अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरह आले इमरान की आयत नंबर 186 पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला तुबलवन्ना, अलबत्ता जरूर तुम आजमाए जाओगे। फी अमवालिकुम, अपने मालों में, व अनफुसिकुम, और अपनी जानों में, वला तस्माउन्ना, और बिल यकीन जरूर तुम सुनोगे, मिनल्लाज़ीना, उन लोगों से जो ऊतू दिए गए, अल किताब किताब, मिन कबलिकुम, तुमसे पहले, व मिनल्लाज़ीना, और उन लोगों से जिन्होंने अशरकू शिर्क किया, आज़न इज़ा की बातें, कसीरा बहुत सी, व इन, और अगर तस्बीरू तुम सब्र करो, व तत्ताकू, और तकवा इख्तियार करो, व इन्ना, तो बिलाशुबा ज़ालिका ये, मिन अज़्मिल उमूर, हिम्मत के कामों में से हैं। ये किताब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप मुसलमानों से है कि आइंदा भी जानो माल में तुम्हारी आजमाइश होगी और तुम्हें हर किस्म की कुर्बानियां पेश करना होंगी, जैसे अमवाल का तल्फ हो जाना, बीमार पड़ जाना वगैरह। अहले किताब और मुशरिकीन की ज़ुबानों से तुम्हें इंतहाई दिल आज़ार और जिगर खराश तानो तशनी, बेहुदा गुफ्तगू और झूठे इल्जामात भी सुनने पड़ेंगे, जैसा कि मुनाफिकीन ने हर तरह से सताया। काब बिन अशरफ यहूदी ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम की हिजू की, मगर उन सब का इलाज ये है कि तुम सब्र यानी साबित कदमी और इस्तिक़लाल से काम लो और अल्लाह ताला का तकवा अपने दिलों में रखो। अगर सब्र और तकवा से इन आजमाइशों का मुकाबला करोगे तो ये नहायत हिम्मत, हौसला और उलुल अज़्मी का काम है। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम हमेशा सब्र और तकवा से काम लेते रहे। ला तुबलवन्ना फी अमवालिकुम व अनफुसिकुम, यानी मोमन की अपने माल और जान, औलाद या अहल में जरूर आजमाइश होगी। इरशाद बारी ताला है, वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात व बश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलवातुम मिन रब्बिहिम व रहमत व उलाइका हुमुल मुहतदून। सूरत अल-बकरा में, यकीनन हम तुम्हें खौफ और भूख और मालों और जानों और फलों की कमी में से किसी न किसी चीज के साथ जरूर आजमाएंगे और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दे। वो लोग कि जब उन्हें कोई मुसीबत पहुंचती है तो कहते हैं बेशक हम अल्लाह ताला के लिए हैं और बेशक हम उसी की तरफ लौटने वाले हैं। ये लोग हैं जिन पर उनके रब की तरफ से कई मेहरबानियां और बड़ी रहमत है और यही लोग हदायत पाने वाले हैं। वला तस्माउन्ना मिनल्लज़ीना ऊतुल किताबा मिन क़ब्लिकुम व मिनल्लज़ीना अशरकू आज़न कसीरा
अज़मिल उमूर, ये अल्लाह ताला ने उस वक्त फरमाया था जब मोमन मदीना में आए और अभी तक वाक़या बदर पेश नहीं आया था, तो अल्लाह ताला ने उन्हें मुशरिकों अहले किताब की तरफ से पहुंचने वाली ईज़ा के बारे में तसल्ली देते हुए फरमाया कि तुम अहले किताब से बहुत सी तकलीफ दे बातों को सुनोगे, तुम पर आवाज़ें कसे जाएंगे, तुम्हारा मजाक उड़ाया जाएगा, तुम्हें ताने दिए जाएंगे और तुमको बुरा भला कहा जाएगा, लिहाजा तुम्हें इन सब बातों के लिए तैयार रहना चाहिए। तमस्सुर के सिलसिला में इरशाद बारी ताला है, ज़ुय्यिना लिल्लज़ीना कफ़रुल हयात दुनिया व यस्खनूना मिनल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना तक़ौ फ़ौक़हुम यौमल क़ियामा वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब। सूरत अल बकरा में इन लोगों के लिए जिन्होंने कुफ्र किया दुनिया की जिंदगी खुशनुमा बना दी गई है और वो उन लोगों से मजाक करते हैं जो ईमान ले आए, हालांकि जो लोग डर गए वो क़यामत के दिन उनसे ऊपर होंगे और अल्लाह ताला जिसे चाहता है बेहिसाब देता है। तानो तशनी के सिलसिला में फरमाया, वकज़ालिका फतन्ना बाज़हुम बिबास लियक़ूलू अहाउलाई मन्नल्लाहु अलैहिम मिन बैनिना अल्लाहु बिअलमा बिशाकिरीन। सूरत अल अनाम में फरमाया, और इसी तरह हमने उनमें से बाज की बाज के साथ आजमाइश की ताकि वो कहें क्या यही लोग हैं जिन पर अल्लाह ताला ने हमारे दरमियान में से एहसान फरमाया है। क्या अल्लाह ताला शुक्र करने वालों को ज्यादा जानने वाला नहीं। सैयदना उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गधे पर सवार हुए जिस पर उस वक्त शहर फिदक की बनी हुई मोटी चादर थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपने पीछे सवार किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद बनु हारस बनी खजरज में जाकर साद बिन अबादा रज़ियल्लाहु अन्हु की इयादत करना था, और ये बदर से पहले का वाक़या था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर एक ऐसे मजलिस के पास से हुआ जिसमें अब्दुल्ला बिन अबई इब्ने सलूल भी बैठा था। उसने अभी अपने इस्लाम का इजहार नहीं किया था। इस मजलिस में मुसलमान, बुत परस्त, मुशरिक और यहूदी और हर किस्म के लोग मौजूद थे। इस मजलिस में अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु अन्हु भी मौजूद थे। जब जानवर के चलने की आवाज़ से कुछ गर्दो गबार मजलिस वालों पर पड़ा तो अब्दुल्ला बिन अबई ने अपनी नाक को अपनी चादर से छुपाते हुए कहा कि हम पर गर्द ना उड़ाओ। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सलाम कहा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ देर के लिए वहां रुक गए, फिर सवारी से नीचे उतर आए और हाज़रीन मजलिस को अल्लाह ताला के दीन की दावत देने लगे और कुरान की आयतें भी पढ़कर सुनाई। अब्दुल्ला बिन अबई कहने लगा, ऐ शख्स जो कलाम आपने पढ़कर सुनाया है इससे उम्दा कोई कलाम नहीं हो सकता, अगरचे ये कलाम बहुत अच्छा है, मगर फिर भी हमारी मजलिसों में आकर हमें ईज़ा ना दिया करो, बल्कि अपने घर वापस जाओ और जो शख्स तुम्हारे पास आए उसे पढ़कर सुनाओ। ये सुनकर अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमारी मजलिसों में ये पैगाम लेकर ज़रूर तशरीफ़ लाया करें, हम आपकी तशरीफ़ आवरी को बहुत पसंद करते हैं। इससे मुसलमानों, मुशरिकों और यहूदियों में गाली गलौज शुरू हो गई, हत्ता के करीब था कि वो एक दूसरे पर हमला आवर हो जाते। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें ठंडा किया, यानी उन्हें लड़ाई से रोकते रहे हत्ता कि वो सब खामोश हो गए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اپنے جانور پر سوار ہوئے اور سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کے پاس تشریف لے گئے اور ان سے فرمایا، سعد، کیا تم نے سنا نہیں کہ ابو حباب نے کیا کہا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ عبداللہ بن ابی کی طرف تھا اور فرمایا، اس نے فلاں فلاں بات کہی ہے۔ سعد رضی اللہ عنہ نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اسے معاف کر دیں اور درگزر فرمائیں۔ اس ذات کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب کو نازل فرمایا ہے، اس شہر والوں نے یہ پروگرام بنایا تھا کہ وہ اسے تاج پہنائیں گے اور اپنا سربراہ بنا لیں گے، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے اس حق کے ذریعے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے عطا کیا ہے اس باطل کو روک دیا تو یہ غصے سے تلملا اٹھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مشاہدہ فرمایا ہے یہ اسی غصے کا اظہار ہے۔ چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے معاف کر دیا جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم مشرکوں اور اہل کتاب کو معاف فرما دیا کرتے تھے اور ان کی طرف سے پہنچنے والی ایذا پر صبر کر لیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا، سورہ آل عمران میں، اور یقیناً تم ان لوگوں سے جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی اور ان لوگوں سے جنہوں نے شرک کیا ضرور بہت سی ایذا سنو گے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِم مِّن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّىٰ يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، سورۃ البقرہ میں۔ بہت سے اہل کتاب چاہتے ہیں کاش وہ تمہیں تمہارے ایمان کے بعد پھر کافر بنا دیں اپنے دلوں کے حسد کی وجہ سے، اس کے بعد کہ ان کے لیے حق خوب واضح ہو چکا ہے۔ سو تم معاف کرو اور درگزر کرو جہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اپنا حکم لے آئے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفار کو ہمیشہ معاف فرما دیا کرتے تھے حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں جہاد کا حکم نازل فرما دیا۔ پھر جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر لڑی اور اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے سرداران قریش کو میدان بدر میں واصل جہنم کر دیا تو عبداللہ بن ابی ابن سلول اور اس کے مشرک اور بت پرست ساتھیوں نے کہا، یہ امر تو اب غالب آ گیا ہے، لہٰذا انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک پر اسلام کی بیعت کر کے اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کر دیا۔ آیت نمبر 187۔ وَإِذْ، اور جب اخذ اللہ لیا اللہ تعالیٰ نے میثاق کا عہد الذین، ان لوگوں سے جو اوتوا الکتاب دیے گئے کتاب، لا تبیننہ، البتہ ضرور تم بیان کرو گے اسے، للناس، لوگوں کے لیے، ولا تکتمونہ، اور نہ تم چھپاؤ گے اسے۔ فَنَبَذُوهُ، پھر بھی انہوں نے پھینک دیا اسے، وراء، پیچھے، ظہورہم، اپنے پیٹھوں کے، واشتروا، اور انہوں نے خرید لیا، بہی، اس کے بدلے، ثمناً، مول، قلیلاً، تھوڑا سا، فبئس، چنانچہ برا ہے وہ، ما، جو، یشترون، وہ خریدتے ہیں۔
اس میں اہل کتاب کو زجر و توبیخ کی جا رہی ہے کہ ان سے اللہ تعالیٰ نے یہ عہد لیا تھا کہ کتاب الہی تورات اور انجیل میں جو باتیں درج ہیں اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفات ہیں انہیں لوگوں کے سامنے بیان کریں گے اور انہیں چھپائیں گے نہیں، لیکن ان لوگوں نے دنیا کے تھوڑے سے مفاد کے لیے اللہ تعالیٰ کے اس عہد کو پس پشت ڈال دیا۔ قیامت والے دن ایسے لوگوں کو جہنم کی آگ کی لگام پہنائی جائے گی۔ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَا تُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ۔ اہل کتاب کے اس عہد و میثاق کو توڑ کر حق کو چھپانے اور اس کے ذریعے دنیا کمانے کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللاتی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوفی بعہدکم وایای فارہبون فآمنوا بما انزلت مصدقا لما معکم ولا تکونوا اول کافر بہ ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا وایای فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتکتموا الحق وانتم تعلمون۔ سورۃ البقرہ میں، اے بنی اسرائیل میری نعمت یاد کرو جو میں نے تم پر انعام کی اور تم میرا عہد پورا کرو، میں تمہارا عہد پورا کروں گا، اور صرف مجھ ہی سے پس ڈرو اور اس پر ایمان لاؤ جو میں نے اتارا ہے، اس کی تصدیق کرنے والا ہے جو تمہارے پاس ہے، اور تم سب سے پہلے اس سے کفر کرنے والے نہ بنو اور میری آیات کے بدلے تھوڑی قیمت مت لو، اور صرف مجھ ہی سے پس ڈرو اور حق کو باطل کے ساتھ غلط ملت نہ کرو اور نہ حق کو چھپاؤ جبکہ تم جانتے ہو۔ مروان نے اپنے دربان سے کہا کہ اے رافع ابن عباس رضی اللہ عنہ کے پاس جاؤ اور ان سے یہ دریافت کرو کہ اگر ہر شخص کو اس وجہ سے عذاب دیا جائے گا کہ وہ اپنے کام پر خوش ہوتا ہے اور جو اس نے نہیں کیا وہ چاہتا ہے کہ اس پر اس کی تعریف کی جائے، تو پھر کیا ہم سب کو عذاب دیا جائے گا؟ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اس آیت سے تمہارا مسلمانوں کا کیا تعلق؟ یہ تو اہل کتاب کے بارے میں نازل ہوئی تھی۔ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کو بلایا اور ان سے کسی چیز کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے چھپایا اور اس کے بجائے کچھ اور بتا دیا، اور پھر بھی اس بات کے خواہش مند رہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوال کے جواب میں جو کچھ انہوں نے بتایا ہے اس پر ان کی تعریف کی جائے، اور ادھر اصل حقیقت کو چھپا کر بھی بڑے خوش تھے۔ پھر سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ان آیات کی تلاوت کی، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَا تُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ۔ لَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَفْرَحُونَ بِمَا آتَوْا وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا۔ بخاری کی حدیث ہے۔ اس آیت میں ضمناً عام مسلمان علماء کو بھی یہ ہدایت کی گئی ہے کہ وہ حق بات کو جانتے بوجھتے چھپانے کے جرم کا ارتکاب نہ کریں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس سے علم کے بارے میں پوچھا گیا اور اس نے اسے چھپایا تو اسے قیامت کے دن جہنم کی آگ کی لگام پہنائی جائے گی۔ فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ۔ دنیا کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے
عہد توڑنے کی برائی کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان الذین یکتمون ما انزل اللہ من الکتاب ویشترون به ثمنا قلیلا اولئک ما یأکلون فی بطونہم الا النار ولا یکلمہم اللہ یوم القیامت ولا یزکیہم وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم۔ سورۃ البقرہ میں بے شک جو لوگ چھپاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے کتاب میں سے اتارا ہے اور اس کے بدلے تھوڑی قیمت حاصل کرتے ہیں، یہ لوگ اپنے پیٹوں میں آگ کے سوا کچھ نہیں کھا رہے اور نہ اللہ تعالیٰ ان سے قیامت کے دن بات کرے گا اور نہ انہیں پاک کرے گا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔